بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین، آپ کو یوٹیوب ایجوکیشنل گالا چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس مختصر ویڈیو میں ہم یہ جاننا سیکھیں گے کہ نیشنل ٹیسٹنگ سروس پاکستان کی جانب سے آزاد جموں اینڈ کشمیر ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن میں ٹیچرز کی انڈکشن کے لیے جو اپلیکیشنز مانگی گئی تھیں، ان میں بعض کینڈیڈیٹس کی اپلیکیشن فارم کے اوپر اعتراض اٹھایا گیا ہے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں سے یہ کہا گیا ہے کہ اس اعتراض کو آپ 24 فروری 2020 تک آپ ریموو کروا دیں، ادروائز آپ کی اپلیکیشن کو آگے جو پروسیس ہے اس کے لیے انٹرٹین نہیں کیا جائے گا۔ انتہائی سمپل پروسیجر ہے۔ اس حوالے سے اکثر جو کینڈیڈیٹس تھے انہوں نے کہا جی کہ اس پروسیجر کو کس طرح کیا جا سکتا ہے، لہٰذا زیر نظر ویڈیوز انہیں لوگوں کے لیے ہے۔ انتہائی سمپل پروسیجر اس حوالے سے متعارف کروایا گیا ہے۔ این ٹی ایس نے ایک کیوری فارم آپ لوگوں کو دیا ہے، جن لوگوں کی ای میل ایڈریس ہیں ان کے اوپر اس فارم کو انہوں نے آلریڈی ای میل کیا ہوا ہے۔ اگر نہیں بھی کیا ہوا تو آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جائیں گے تو اس کیوری فارم کو آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ سب سے پہلا کام اس فارم کا پرنٹ آؤٹ لیں۔ پرنٹ آؤٹ لینے کے بعد اب آپ اس فارم کے اوپر کچھ چیزیں لکھی گئی ہیں ان کو دیکھ لیں۔ ٹیسٹ ڈیٹ ہے اور ٹیسٹ ٹائٹل ہے، پوسٹ آر فیلڈ ہے، کینڈیڈیٹ نیم ہے، کینڈیڈیٹ کا فادر نیم ہے، آپ کا سی این آئی سی نمبر ہے، کانٹیکٹ نمبر ہے، رول نمبر ہے، فارم نمبر ہے، اسی طرح کیوری ڈیٹیل۔ اب کیوری ڈیٹیل میں آپ کے پاس وہ اعتراضات جو آپ کے اٹھائے گئے ہیں آپ کی اپلیکیشن کے اوپر، مثال کے طور پہ اگر کسی کا نیم مسنگ ہے تو کہا گیا کہ اٹیچ فارم، ڈپازٹ سلپ اینڈ کوریئر ریکارڈ کاپیز ایز ایویڈنس، تو لہٰذا آپ نے ان چیزوں کو اٹیچ کر دینا ہے کہ آپ کا جو نام تھا وہ باضابطہ طور پہ آپ نے بھیجا ہے، آپ نے اپلیکیشن فارم کا پرنٹ آؤٹ یہاں پہ جو آپ کے پاس اویلیبل ہے اس کو اسکین کر کے آپ نے ای میل کے ساتھ اٹیچ کرنا ہے۔ اسی طرح نیم ان ریجیکٹڈ لسٹ، اس میں اٹیچ فارم ہے، ایکسپیرینس اینڈ ایجوکیشنل سرٹیفکیٹس اینڈ ڈگری کاپیز ایز ایویڈنس۔ اب ریجیکٹڈ لسٹ کے اندر اگر آپ کے نام کے اوپر اگین اعتراض ہے تو اس حوالے سے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ اپلیکیشن فارم بھی لگا سکتے ہیں، اپنا کوئی بھی ایجوکیشنل ڈاکیومنٹ جس کے اوپر آپ کا نام واضح طور پہ ہونا چاہیے اس کو اسکین کر کے آپ اس کیوری کو ریموو کروا سکتے ہیں۔ اسی طرح چینج ان نیم، فادر نیم، اسپیلنگ اور سی این آئی سی نمبر، اگر ان چیزوں میں کوئی آپ سے مسٹیک ہو گئی ہے تو لہٰذا ان چیزوں کو آپ آگے لکھا ہوا ہے کہ اٹیچ سی این آئی سی اور میٹرکولیشن سرٹیفکیٹ کاپی ایز ایویڈنس، تو لہٰذا یہ جو چیزیں لکھی گئی ہیں یہ آپ نے ساتھ میں اسکین کرنی ہے۔ تو اسکین کر کے آپ نے این ٹی ایس کی طرف سے جو آفیشیل ای میل آئی ڈی آپ کو دی گئی ہے اسی کے اوپر آپ نے ان کو سینڈ کرنا ہے۔ اس ای میل آئی ڈی کو آپ کے ایس ایم ایس اور آپ کی ایز اے ای میل کے طور پہ بھیجا گیا ہے۔ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی ہم اس کو ڈال رہے ہیں، ای میل ایڈریس کو یہاں سے بھی کاپی پیسٹ کر کے آپ اس کو ای میل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح باقی آپ اس کے علاوہ بہت سارے اعتراضات بھی اٹھائے گئے ہیں، تو اینی ادر کے اوپر اگر آپ اس کے علاوہ کوئی اعتراض ہے تو اینی ادر کے اوپر ٹک کر کے نیچے آپ اپنی اس کیوری کو لکھ دیں کہ کیا کیا آپ کے پاس اس کیوری کے حوالے سے جواب ہے، اور فائنلی آپ اپنا سگنیچر کریں گے کینڈیڈیٹ سگنیچر کی جگہ پہ۔ اب آپ نے کسی قسم کا ہارڈ مٹیریل این ٹی ایس کو نہیں بھیجنا۔ سمپل گائیڈ لائنس ہیں کہ آپ نے اس کیوری فارم کا پرنٹ لینا ہے۔ پرنٹ لینے کے بعد آپ نے جہاں جہاں آپ کی فیلڈس ریکوائرڈ فیلڈس ہیں ان کو فل کرنا ہے۔ فل کرنے کے بعد جو اعتراض لگا ہے اس کا جواب لکھنا بھی ہے، اور ایویڈنس کے طور پہ آپ کا کوئی بھی مٹیریل جو مثلاً آئی ڈی کارڈ آپ لگا سکتے ہیں، اپنی کوئی اکیڈیمک ٹرانسکرپٹ یہاں پہ اٹیچ کر سکتے ہیں، تو لہٰذا یہ چیزیں آپ اٹیچ کریں۔ کیوری فارم کے ساتھ آپ نے جو سپورٹنگ ڈاکومنٹس ہیں ان کو آپ نے اٹیچ کرنا ہے۔ سپورٹنگ ڈاکومنٹس میں آپ کو پہلے بھی بتا دیا گیا ہے، آپ کا آئی ڈی کارڈ ہو سکتا ہے، کوئی بھی اکیڈیمک ٹرانسکرپٹ ہو سکتی ہے، ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ، جو بھی چیز ریکوائرڈ ہے آپ نے اس کو اسکین کرنا ہے، اور جو آپ کی ای میل آئی ڈی ہے اس کے اوپر آپ نے اس کو بھیج دینا ہے۔
ईमेल आईडी आपको मैसेज की गई है, हम यहाँ पे लिंक उसका डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में भी, सुन भी सकते हैं आप ESEDAJK@NTS.org.PK। इस ईमेल आईडी के ऊपर जो आपको एसएमएस भी की गई है, आपको ईमेल भी की गई है, इसके ऊपर आपने इन तमाम चीज़ों को अटैच करना है और अटैच करने के बाद आपने इनको NTS को भेज देना है। इंतहाई सिंपल प्रोसीजर है, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो हमारे चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, हमारे वीडियोस के ऊपर कीमती आरा से हमें नवाजें कमेंट्स की सूरत में। तो बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।